बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम और मुकर्रम मुजाहिद और मुवहिद भाई दोस्तों और बुज़ुर्गों, आज 14 फरवरी है। आज के दिन पूरी दुनिया के अंदर वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। वैलेंटाइन डे ये क्यों मनाया जाता है? वजह इसकी ये है कि एक पादरी था जो ईसाई था और वो चर्च में रहता था, चर्च की ज़िंदगी गुजारता था। और ईसाइयों के अंदर पादरी जो होता है उसको फादर कहा जाता है और उसका एजाज़ ये समझा जाता है कि वो कभी भी शादी न करे। शादी एक फितरी अमल है। जब शादी आदमी नहीं करेगा तो यकीनन गुनाह की तरफ जाएगा। तो उस पादरी ने गुनाह कर दिया जिसका नाम था सेनेट वैलेंटाइन। उसने गुनाह कर दिया तो उस वक्त के बादशाह को पता चल गया कि उसने ये गुनाह का काम किया है, तो उसको मारा गया और उसको सूली पे चढ़ा गया और उसको मार दिया गया। उसने ये दावा किया था कि मैंने गुनाह का काम नहीं किया, मैंने मोहब्बत की, इश्क किया है। जिसको पूरी दुनिया ने ये रंग दिया कि वो 14 फरवरी का दिन था जिस दिन उसको सूली पे चढ़ा गया और हमेशा हमेशा के लिए अबदी मौत सुला दिया गया। तो उसने ये दावा किया था कि मैंने मोहब्बत की, कोई गुनाह का काम नहीं किया। तो पूरी दुनिया ने उसको चर्चा दिया और पूरी दुनिया ने इसको बढ़ोतरी दी। पूरी दुनिया ने इस बात को आड़े हाथों लिया और पूरी दुनिया में मशहूर कर दिया कि 14 फरवरी मोहब्बत करने वालों का दिन है। सेनेट वैलेंटाइन के उस फेल को आज पूरी दुनिया में मनाया जाता है वैलेंटाइन डे के नाम से। आज जो भी नामुहर्रम मर्द नामुहर्रम औरत से मोहब्बत करता है तो उसको ये दिन बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इस दिन वो मोहब्बत का दिन मनाते हैं और फिर वो इसी दिन के अंदर विश करते हैं और तोहफे ताइफ देते हैं वगैरह वगैरह। ये बेहयाई का काम है। इस्लाम ने इसकी हौसला शिकनी की है। इस्लाम इस अमल को पसंद ही नहीं करता कि आप नामुहर्रम से बात करने तो अपनी जगह पर, हम नशीनी इख्तियार करने तो अपनी जगह पर। इस्लाम तो इस बात पर भी राजी नहीं है कि आप नामुहर्रम को देखें। सूरत नूर के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, कुल लिल मुमिनीन यगुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मोमिनीन से फरमा दीजिए कि अपनी आंखों को नीचे रखें, नामुहर्रम औरतों को ना देखें। और आगे फरमाया, कुल लिल मुमिनाति यगुज़्ज़ुन मिन अब्सारिहिन्न। और मोमिन औरतों से भी आप फरमा दीजिए कि अपनी आंखों को नीचे रखें, नामुहर्रम मर्दों को ना देखें। तो इस्लाम ने इस बात की हौसला शिकनी की है कि आप किसी की माँ बहन बेटी से बात न करो, उसको तोहफे तहफ ना दो, उससे मोहब्बत ना करो। अपनी माँ बहन बेटी से मोहब्बत करो, बीवी से मोहब्बत करो। दूसरी औरतों को देखने से भी इस्लाम ने मना फरमाया है। हयादारी इसी में है और ये सिफत अंबिया और मुरसलीन है। चंद अहादीस मुबारक मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ जिसमें तरगीब दी गई है कि हया की सिफत को अपनाना चाहिए। अन सालिम बिन अब्दुल्लाह अन अबीही अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रा अला रजुलिन मिनल अंसार। सालिम बिन अब्दुल्लाह, ये अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे थे। सालिम बिन अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, ये ताबई थे। वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वालिद साहब ने फरमाया, यानी अब्दुल्लाह बिन उमर ने फरमाया कि मेरे वालिद साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजरान एक अंसारी साहबी पर हुआ। वह यअज़ु अखाहु फिल हयाई, और वो जो अंसारी साहबी था अपने भाई को वाज़ व नसीहत कर रहा था हया के बारे में। शायद वो कोई हुकूक पूरे नहीं कर रहा था, इतना उसके अंदर हया था, इतना हया था कि शायद वो हया की वजह से कुछ उसके हुकूक थे इंसानों के, वो पूरे नहीं कर रहा था। तो वो उसको वसीयत कर रहा था, भाई वाज़ व नसीहत कर रहा था कि तू हुकूक तो पूरे करना। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दअहु फ़इन्नल हया मिनल ईमान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, छोड़ दे उसे, हया ईमान का हिस्सा है। हया होनी चाहिए। ये जो तू उसको मना कर रहा है कि हया को खत्म करो, हुकूक पूरे कर, ये नहीं कर, बल्कि उसको कहे कि तू हुकूक पूरे कर। हया के बारे में तू नहीं बोल के हया को छोड़ दे, क्योंकि हया ईमान का हिस्सा है। ये बुखारी शरीफ की रिवायत है। इसी तरह बुखारी शरीफ की एक और रिवायत है, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीदुल हया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही हयादार थे। ये ऐसी रिवायत है जिससे पता चलता है कि मेरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हया से भरा हुआ था। कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीदुल हया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
شدید حیا والے تھے. شدید لفظ حدیث مبارکہ کے اندر ہمارے اردو اور سندھی میں بھی استعمال ہوتا ہے یہ لفظ, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے بھی, کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی یہی لفظ استعمال ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت حیادار تھے. اس کو آسانی سے اسے سمجھیں کہ 16 سال کی کنواری لڑکی کے اندر اتنا حیا نہیں تھا جتنا میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں حیا تھا. حدیث نمبر 3, ان عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحیاء لا یأتی الا بخیر. یہ بھی بخاری شریف کی روایت ہے. عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حیا خیر ہی لاتا ہے. جس آدمی کے اندر حیا ہوگا نا وہ خیر کے ہی کام کرے گا, جس کے اندر حیا نہیں ہوگا وہ بے حیائی کے کام کرے گا, برائی کے کام کرے گا, نفرتوں کے کام کرے گا. حیا ایسی چیز ہے جس آدمی کے اندر حیا ہوگا وہ آدمی خیر والے ہی کام کرے گا. حدیث نمبر 4, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحیاء خیر کلہ قال او قال الحیاء کلہ خیر. یہ مسلم شریف کی روایت حدیث نمبر 37 ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیا سراسر خیر ہی خیر ہے. راوی نے فرمایا خیر کلہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا فرمایا کہ کلہ خیر, حیا سارا کا سارا, دونوں کا ترجمہ ایک ہی ہوگا کہ حیا سارا کا سارا خیر ہے. یعنی جس آدمی کے اندر خیر حیا ہوگا وہ خیر سے بھرا ہوا ہوگا. حدیث نمبر 5, ان یعلا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأى رجلا. یعلا رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزران کسی جگہ سے ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ایک آدمی کے اوپر پڑ گئی. یغتسل بالبراز بازار, وہ غسل کر رہا تھا, میدان میں نہا رہا تھا, غسل کر رہا تھا. بلا ازار, لیکن اس کو تہبند بھی پہنا ہوا نہیں تھا, بالکل ننگا ہو کر غسل کر رہا تھا. اب دیکھو اس معاملے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سنجیدگی سے لیا. فصعد المنبر فحمد اللہ واثنى علیہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے, صحابہ کرام کو جمع کیا, منبر مبارک پر تشریف فرما ہوئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی. اس کے بعد فرمایا ثم قال ان اللہ عز وجل حی ستیر, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ زندہ ہے اور پردہ پوشی کرنے والا ہے. یحب الحیاء والستر, اللہ تبارک و تعالی حیا کو اور پردہ پوشی کو پسند فرماتے ہیں. فاذا اغتسل احدکم فلیستتر, اب تم میں سے کوئی ایک آدمی نہائے تو کپڑے میں نہائے, پردہ کر کے نہائے, ننگا نہ نہائے. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بعد میں اکیلے میں ملتے اور تنبیہ فرما دیتے, واضح نصیحت فرما دیتے تو یہ بھی ہو سکتا تھا, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا سنجیدگی سے اس معاملے کو لیا کہ آپ مسجد میں آئے, صحابہ کرام کو جمع کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا, اس میں اللہ کی تعریف کی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ثنا بیان کی. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی کہ تم میں سے کوئی ایک اگر نہائے تو پردے میں نہائے, ننگا ہو کر نہ نہائے, کیونکہ ننگا ہو کر نہانا بے حیائی ہے اور پردے میں نہانا حیا والی بات ہے. یہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے 4012, حدیث نمبر 4012. حدیث نمبر 6, ان ابی ایوب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اربع من سنن المرسلین. ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 خصلتیں تمام پیغمبروں کی سنتیں, 4 کام تمام پیغمبروں کی سنت رہیں. کون کون سے؟ نمبر 1 الحیاء, حیا ہر پیغمبر ہر رسول کی سنت ہے. نمبر 2 والتعطر, خوشبو لگانا. نمبر 3 والسواک, مسواک کرنا. نمبر 4 والنکاح, نکاح کرنا. یہ 4 کام ایسے ہیں کہ تمام پیغمبروں کی سنتیں ہیں. یعنی تمام کے تمام رسول, تمام کے تمام پیغمبر جو تھے وہ حیادار تھے, خوشبو استعمال کرنے والے تھے, مسواک کرنے والے تھے اور نکاح کرنے والے تھے. تو اس سے پتہ چلا کہ پیغمبر جو برگزیدہ شخصیات ہیں وہ بھی حیا کو اپنائے ہوئے ہیں. تو ہم جو پیغمبروں کے دم بھرنے والے ہیں, نام لینے والے ہیں, اور محمد عربی جیسا پیغمبر ہمیں ملا, اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب پیغمبر ہمیں ملا, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حیا کو اپنائیں, بے حیائی سے بچیں. ایک اور روایت, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا شباب قریش احفظوا فروجکم.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے قریش کے نوجوانوں، حفاظت کرو اپنی شرمگاہ کی، لا تزنوا، زنا نہ کرو، الا من حفظ فرجہ فلہ الجنہ، خبردار تم میں سے کسی نے بھی اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، میں محمد گواہی دیتا ہوں کہ وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا۔ الا من حفظ فرجہ فلہ الجنہ، جو آدمی حفاظت کرے گا اپنی شرمگاہ کی، اس کے لیے جنت اللہ نے تیار کی ہوئی۔ یہ حاکم کی مستدرک حاکم اور بہقی شریف کی روایت ہے۔ تو ان عورتوں سے، نامحرم عورتوں سے دور رہنا چاہیے، ان سے ڈیٹ پہ نہیں جانا چاہیے، انہیں تحفہ بھی نہیں دینا چاہیے، ان سے بات کرنی بھی نہیں چاہیے، ان کو ٹیکسٹ کرنا بھی نہیں چاہیے، بلکہ ان سے بات کرنا تو اپنی جگہ پر، تحفہ دینا تو اپنی جگہ پر، ڈیٹ پہ جانا تو اپنی جگہ پر، ان کو دیکھنا بھی جائز نہیں ہے۔ اسلام اس کی بھی حوصلہ شکنی کرتا ہے کہ نامحرم عورتوں کو نہیں دیکھنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں حیادار بنائے اور یہ دن حیا کے طور پر منانے کی توفیق عطا فرمائے اور بے حیائی والے کاموں سے اور باتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔